चलो कोई साथी सुना दे, जितने साथी हाजिर हैं कोई मुझे सुना दे सबक आप। हाँ हजरत, मैं सुनाता हूँ। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। सैदुल्लाह, सुना दो हजरत। जी जी। हजरत, हमने इस मुतमकिन की 16 किस्मों में से 5 किस्में पढ़ी थी, जिसमें से एक नंबर था हजरत मुनफरिद मुनसरिफ सहीह, जैसे जैदुन, मुफरद मुनसरिफ जारी मजरा, जैसे दलवन और जम मुकसर। हजरत, इन तीनों का जो जम्मा होगा वो उसके साथ होगा, रफा जम्मा के साथ होगा लफ्जी और उसका जो नसब होगा वो उसके साथ लफ्जी फतहा के साथ होगा। और इनका जो कसरा उनके साथ होगा, जेर के साथ होगा हजरत। और जमा मुनस्सर सालिम भी पढ़ा था हजरत, उसमें उसका जो जम्मा होगा हजरत वो फतह के साथ, जम्मा उनका पेश के साथ होगा हजरत, रफा के साथ। रफा रफा जमा के साथ। हाँ, रफा जम्मा के साथ होगा, और नसब और जर इसका कसरा के साथ होगा। माशाल्लाह माशाल्लाह। आप सुना लिया, कोई और साथी आगे सुना। हजरत मैं सुनाऊं? जी। इसम के जो इसम के जो एराब हैं वो तीन हैं: रफा, नसब और आगे जर। सुनाओ, आगे गैर मुनसरिफ। और हजरत ये तीन मैंने याद की थी। मुफरद मुन जो इसमें मुतमक्किन की आराब की किस्मों के एतबार से 16 किस्में हैं। इनमें पहली है मुफरद मुनसरिफ सही, जैसे जईदुन। और फिर मुफरद मुनसरिफ जारी मजराई सही, जैसे दलवन। और जमा मुकस्सर मुनसरिफ, जैसे रिजालुन। इनका रफा जमा के साथ होगा, और नसब इनकी इनका जो नसब है वो फतह के साथ होगा। और इनकी जर जो है वो कसरा के साथ होगी, जैसे जा अनी जईदुन। हजरत ये मुझे याद तो हो गए हैं, जुबानी रट्टा लगा दिया, लेकिन इनकी समझ मुझे नहीं आई जी, कि इनका इस्तेमाल कैसे होगा। क्या चीज आपकी समझ में। जी हजरत, ये इनका आगे इस्तेमाल किसी कुरान पाक की आयत में या किसी जुमले में इनका इस्तेमाल कैसे होगा? वो भाई मेरे मोहन साहब वो इस्तेमाल भी आपको पर्सनली आ करेंगे जाएगा जब इंशाल्लाह। तमरीन तमरीन आएंगी ना, तमरीन में जब हम हल करेंगे, तरकीब करेंगे तो जी जी सेट हो जाएंगी, आपको समझ आ जाएगा। उन्होंने यहाँ जी मिसाल भी दी है, जैसे जान जैदुन। अब जी जी कुरान में कहीं भी जो नाम तरकीब में जैदुन की तरह कोई और लफज आएगा तो हम समझेंगे ये मुफरद की तरफ से ही है। अब दलवन की तरह जी आएगा कि आखिर में हर्फ इल्लत से मकबर साकिन, हम कहेंगे जारी मजरा से है। अब रिजाल के वजन पर रिजाल की तरफ ही आएगा, जमा आएगा, जमा मुकस्सर, तो हम उसको यही रात लगाएंगे। तो ये इंशाल्लाह जी। आपको मजीद समझ आ जाएगा आगे जब तरकीब करेंगे। अच्छा हजरत, जमा मुकस्सर आगे तो जमा समझ आ मुअन्नस जाती सालिम। है। जी हजरत, जमा मुकस्सर तो समझ आ जाती है ना इसके एराब की। लेकिन मुफरद मुनसरिफ सही सिर्फ ये अस्मा में आएगा, जैसे जईदुन, बकरुन, ऐसे हम और भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसको? जी सारे सारे अस्माई होंगे ना, फेल तो नहीं होता मतलब मुनसरिफ से। जी जी सही है। और और जो आगे है ना दलवन, इसकी तो मुझे इसका भी वो जो होते हैं ना कंसेप्ट क्लियर नहीं हो रहे इसके ना। ये हो जाएंगे, आप टेंशन ना लें, ठीक है। जी सही है। हो जाएंगे इंशाल्लाह, जब तरकीब इसकी आएगी ना आप जो है पर इंशाल्लाह। आगे कोई सुना गैर मुनसरिफ, कोई साथी सुना दे। उस्ताद जी गैर अगर मुनसरिफ मैं वो है। सुनाऊं जी जी बताइए, मुसाफिर भाई शाम नहीं बताइए। को आप। सुना रहे हैं। जी उस्ताद जी, गैर मुनसरिफ ऐसा इसम है उस्ताद जी जिसमें मना सरफ के दो असबाब, जो टोटल उसके 9 असबाब हैं उनमें से दो पाइज हैं। जैसे उसमें है अदल, वसफ, तानीस, उर्फा, मारफा, उजमा, जमा, तरकीब और वजन फ़ेल, अलिफ नून जायदा तान। इन 9 में से कोई दो जमा हो जाएं तो उसको हम कहेंगे कि वो गैर मुनसरिफ है। और गैर मुनसरिफ के ऊपर तनवीन भी नहीं आ सकती, और जो है वो कसरा भी नहीं आ सकता। तो इनका रफ़ा होगा जमा के साथ ही, और इनका नसब और जर होगा फतह के साथ। जो इसमें एक मिसालें। मिसाल। जी उस्ताद जी, मिसाल इसमें है उमरू, उमर रजी अल्लाह ताला का नाम उमरू, जा उमरू, और वरई तो उमरा, व मरर तो बेउमरा। नहीं, ये गैर मुनसरिफ के जो असबाब, 9 असबाब हैं, हर सबब का की मिसाल है।
استاد جی ہر سبق جی استاد جی عدل عدل اس کو کہتے ہیں کہ استاد جی جس میں جو ہے وہ نحوی اور صرفی اعتبار سے کوئی قاعدہ نہ لگتا ہو، جیسے عمر ہو. اسی طرح وصف کے جس کے اندر کوئی صفت پائی جائے، اور تانیث استاد جی جس میں آخر میں تائے تانیث آ جائے، شمستو، اس طرح شمیستو جیسے عمر اور صحیح عیزتو. آگے جی تانیث. اور جی استاد جی تانیث میں تائے تانیث پائی جائے، یا علامت تانیث میں سے کوئی مونس کی کسی علامت میں سے کوئی، جیسے شمیستو اور عیزتو اس طرح. اور استاد جی معرفہ جو کسی کا نام ہو جیسے زیدن، اور عجمہ جو مطلب جو عبرانی نام وغیرہ کوئی اور نام وغیرہ ہوتے ہیں جیسے ابراہیم ہو، اور جمع ہو اور استاد جی ترکیب میں واقع ہو، جیسے منا صرف، مرکب منا صرف ہم نے پڑھا تھا. اس میں ہم نے پڑھا تھا استاد جی دو پڑھے تھے، موتو وہ بھول گیا استاد جی، وہ میرے ذہن سے نکل گیا. ہزار موت. جی زیادہ ہزارہ موتو. تفصیل یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. میں نے واٹس ایپ پہ ایک تصویر بھیجی تھی، جو نا وہ ساتھ مثال بھی لکھی ہوئی تھی اس سے پہلے، جو نا وہ مثلاً عادل ہے عمر، وصف کا عمر، یعنی ایسے وصف جیسے احمر، اور تانیث جیسے طلحہ، اور معرفہ جیسے زینب، اجمہ جیسے ابراہیم، ترکیب جیسے مساجد. بس ایسے یاد کرتے ہیں، جی استاد جی تفصیل کی انشاءاللہ. ضرورت نہیں ہے. تفصیل پھر بھول جاتی ہے. ٹھیک ہے، آگے پڑھتے ہیں. جی استاد جی. اچھا استاد جی اس میں ہم نے پڑھا ہے کہ معرفہ، اچھا استاد جی آج سبق نہیں پڑھا استاد جی؟ کہ جیسے منصرف ہے، جب یہ حالت رفعی میں آئے گا، یعنی حالت رفع فائل پہ آتے ہیں نا، ضمہ جو ہے فائل حالت رفعی میں ہوتے ہیں ہمیشہ. تو جب یہ فائل ہوگا تو اس کے اوپر تنوین آئے گی، دو پیش آئیں گے، جیسے مفرد منصرف صحیح ہے. اور اگر یہ حالت نسبی میں ہوگا تو اس کے اوپر دو زبر آئیں گے. اور اگر حالت جری میں ہوگا تو اس کے اوپر دو زیر آئیں گے، کسرہ آئے گا. تو آگے ہے سما بھی، یہ سامنے کیجیے گا. جیسے آگے ہے مفرد منصرف کس کی آپ کا؟ جاری مجرا کو. اچھا اس کی. جی تو اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ جس میں حرف علت ہو نا جی، جس میں حرف علت ہو، یعنی منصرف تو ہو لیکن اس میں حرف علت ہو، اور ایک مفرد منصرف صحیح ہو کہ اس میں حرف علت نہ ہو. اور تیسرا ہے کہ جمع مکسر منصرف، یعنی وہ واحد جس کا جمع کرتے ہوئے وزن ٹوٹ جاتے ہیں نا، واحد کا وزن سلامت نہ رہے. تو ان تینوں کا اعراب یہ ہوتا ہے کہ حالت رفعی، یعنی جب یہ فائل بنتے ہیں، اور بھی بہت سی حالتیں ہوتی ہیں، یعنی بہت سی حالتوں میں کوئی بھی اسم جو ہے وہ رفع ہوتا ہے اس کے اوپر. تو اس میں سے ایک یہ کہ جب فائل بنتا ہے تب بھی اس کے اوپر رفع آتا ہے. تو جب بھی اس کے اوپر رفع آئے گا تو اس کے اوپر حالت رفعی ہوگی تو اس کے اوپر ضمہ ہوگا، اور حالت نصبی ہوگی تو اس کے اوپر فتحہ ہوگا، اور حالت جری میں اس کے اوپر کسرہ ہوگا. اس کے بعد ہم نے پڑھا تھا، تھوڑا سا اوپر کر لیجیے اسامہ بھائی جی. اس کے بعد جمع مؤنث سالم ہم نے پڑھا. ابھی دیکھیں نا، اس کا رفع ضمہ کے ساتھ ہوگا، تو اس کا جر اور کسرہ، اس کا نصب اور جر کسرہ کے ساتھ ہوگا. یعنی یہ حالت نصبی میں بھی ہو تب بھی اس کے نیچے ہی زیر آئے گا، اور حالت جری میں تو نیچے زیر آنا ہی ہے، کسرہ آنا ہی ہے. یعنی حالت نصبی میں بھی ہم نے پڑھا نا کہ مفعول ہمیشہ منصوب ہوتا ہے. تو یہ اگر منصوب بھی بنتا ہے نا، مفعول بھی بنتا ہے، جیسے ورائیت مسلمات، میں نے دیکھا مسلمات کو. تو یہاں پہ یہ حالت نصبی میں ہے، اور حالت نصبی میں اس کے اوپر دو زبر آنے چاہیے تھے لیکن دو زیر آ رہے ہیں، کسرہ آ رہا ہے. تو بتا رہے ہیں کہ اس کا قاعدہ ہے کہ جمع مؤنث سالم حالت نصبی میں بھی اس کے اوپر کسرہ آتا ہے. یہ بات تھی. اس کے بعد آگے پڑھ لیتے ہیں انشاءاللہ آج. حقیقت میں تو اس میں نصب ہوگا نا، مسلماتن ہوگا حقیقت میں. لیکن وہ بتا رہے ہیں کہ اس میں حالت رفعی بھی، حالت نصبی بھی اس کی کسرہ کے ساتھ ہوتی ہے. سما بھائی اگر آپ لیکن پڑھا لفظ دیں اس میں کبرا. جی عثمان بھائی بھائی کوشش شام کرتا ہوں. بھائی جی نظام الدین شاہ صاحب.
نظام الدین بھائی آپ پڑھائیں گے؟ اچھا آواز نہیں حضرت نہیں، ماشاء اللہ، آپ پڑھائیے، ماشاء اللہ، جزاک اللہ خیر۔ بھائی تصحیح کر دیجیے گا۔ اچھا، اس اسماء ستہ جی مکبرہ جی جس وقت کہ یا متکلم کے علاوہ کی طرف مضاف ہو، یعنی یا متکلم کے علاوہ کسی اور کی طرف مضاف ہو، اور یہ جو ستہ مکب 6 اسماء ہیں وہ کون سے ہیں؟ ابن، اخن، ہمن، ہنن، فمن، ذو مالن۔ ان کا رفع واو کے ساتھ ہوگا، اور نصب الف کے ساتھ ہوگا، اور جر یا کے ساتھ ہوگا۔ جیسے ابو کا، اب یہاں پہ دیکھیں یہ ابو، اب اس میں ہم نے پڑھا نا ابن، اب یہ ابن یا کے علاوہ کسی اور کی طرف مضاف ہے، یعنی کاف کا کی طرف مضاف ہے۔ یعنی یا ہوتا ہے واحد متکلم، اگر اس کی طرف مضاف ہونا ہو نا تو وہ واحد متکلم والا جو یا نہ ہم نے پڑھا تھا وہ والی ضمیر، یعنی وہ یا والی ضمیر یہاں پہ نہ ہو، تو یعنی جا ابو کا، تو یہاں پہ یہ اس کا جو رفع ہے وہ واؤ کے ساتھ ہو رہا ہے، کا سے پہلے یہاں پہ واؤ آ گیا۔ اور ورأیت ابا کا یہاں پہ یہ مفعول بن رہا ہے، تو اس کا یہ نصب الف کے ساتھ ہوگا، ورأیت ابا کا، یعنی کاف سے پہلے الف یہاں پہ اضافی آ گیا۔ اسی طرح ومررت بابی کا، یہاں پہ حرف جر آ گیا تو یہاں پہ جو ہے وہ اس کا وہ ہونا چاہیے، اس میں کسرہ آنا چاہیے، تو یہ ومررت بابی کا یہ آئے گا یا کے ساتھ، یعنی کا کی جو ضمیر ہے اس سے پہلے یا آ گیا اس میں، ومررت بابی کا۔ تو اس میں ہے کوئی مشکل؟ اور ابن والد کو کہتے ہیں، خن بھائی کو کہتے ہیں، ہمن میرے خیال سے فمن منہ کو کہتے ہیں، ہمن شرم کا کو شاید کہتے ہیں، ہنن اسی طرح زو مالن یہ بھی ہم نے پڑھا تھا، ابھی ایگزیکٹ مجھے ان کے مطلب یاد نہیں مال والا زو مالن ہے۔ مال والا۔ جی، مال والا۔ تو اس جی میں ہے کوئی بات اضافہ کوئی کرنا چاہے تو کرتے؟ بس اس میں مختصر یہ ہے کہ جب یہ حالت رفعی میں ہوگا تو اس کا حالت رفعی میں اس کے اوپر یعنی ضمہ نہیں آئے گا، واو کا اضافہ ہو جائے گا۔ حالت نصبی میں اس کے اوپر نصب نہیں آئے گا، الف کا اضافہ ہوگا، اور حالت جری میں اس کے اوپر کسرہ نہیں آئے گا، یا کا اضافہ ہو جائے گا۔ تو بس فی الحال ساتھی یہ یاد رکھ لیں، واو الف یا۔ ہمن کا ہمن کا ویسے بھی مطلب دیو۔ واو واو جو ہوتا ہے وہ پیش کے آدھی پیش کے برابر ہوتا ہے نا، اور جو جی الف ہے وہ ہم آدھے زبر کے برابر ہوتا اوپر ہے، کو یا کہتے ہیں ہم زیر کے برابر ہے، مطلب یہ یہاں پر وہ نہیں آ رہی، وہ اس کی جگہ دوسری شکل آ گئی بس۔ جی ہم نے پڑھا بھی تھا کہ واو کو اخت ضمہ، اور الف کو اخت فتحہ، اور یا کو اخت کسرہ کہتے ہیں، یہ مصرف میں پڑھے ہم نے۔ جی بھائی ہمن جو ہے وہ دیور ہمارے کو تھے، کہیں گے، جی ہم ان دیور کو اسماء کہتے ہیں۔ ستہ مکبرہ سمجھ آ گئے ہیں جی؟ اگر یا متکلم کی طرف اگر مضاف ہو گیا تو پھر کیا ہوگا؟ اس کے علاوہ ہوگا تو پھر یہ بات ہے، ورنہ تو ابھی استاد جی تشریف لے آئے ہیں، وہ فرما دیتے ہیں۔ اسماء ستہ مکبرہ سمجھ آ گئے ہیں؟ جی صحیح ہے، اس کی سمجھ آ گئی ہے کہ یا متکلم کے علاوہ کی طرف جس مضاف ہو مطلب جائے تو متکلم کے علاوہ کی طرف مضاف ہو، جی بھائی ایک سوال یہ کر رہے ہیں کہ اگر جائے یا کی متکلم طرف کی طرف مضاف مضاف ہو ہوگا تو تو پھر پھر کیا ہوگا؟ یہی سوال کر رہے ہیں بھائی۔ جائے متکلم کی طرف مضاف ہوگا تو پھر اس کا وہ یعنی الف والا جو یہاں اعراب ہے نا، ابو کا، ابا کا، یعنی الف کے ساتھ یا واو کے ساتھ یا کے ساتھ ایسے نہیں ہوگا، بلکہ رفع ضمہ، یعنی جو رفع ضمہ کے ساتھ ہوگا، نصب وہ فتح کے ساتھ ہوگا، اور جر کسرہ کے ساتھ ہوگا، جو منصرف صحیح کا جو اعراب ہے وہی ہوگا پھر اس کا۔ شکرا جی، یکساں نہیں ہے استاد جی، جیسے حضرت جاء۔ یہ جی اگر ہاں اگر جی، یا متکلم کی طرح مضاف ہوگا تو یہ غلامی والا اس پہ وہ قاعدہ نہیں لگے گا جو ہم آگے چل کے جو پڑھیں گے 14 نمبر پہ، جو غیر جمع مذکر سالم والا؟ تو اس میں پھر کیا ہوگا؟ جا ابھی اور ورائی تو ابھی اور مرار تو ابھی ایسے ہوگا یا کوئی اور شکل بنے گی؟ حضرت ابو تو ابو یا اخو تو نہیں بنے گا نا، اس میں صحیح تو نہیں بنے گا، کیونکہ اس میں تو حروف علت ہے نا، ابو میں تو حروف علت ہے، یا آخر میں بھی حروف علت ہے۔
चलो इसको जो है ना कल फिर देखेंगे। अब इसको थोड़ा खलल आ रहा है, इसको कल इंशाल्लाह हल करेंगे। आगा अगला है वो अकुन, और अगला है हमन। हमन दूसर को कहते हैं हनुन, शर्मगा मफमुन, मुंह दू मालूम माल वाला, दू साहिब। तो इनका रफा वाव के साथ होगा, नसब अलिफ के साथ होगा, और जर या के साथ होगा। जैसे जा अबू का, वरही तो अबा का, वमरत भी अबी का। इसको भी साथ याद कर लें। अगला ये मुसन्ना है, जैसे रजुलान, सातवां। और आठवां है किला वकीलता, जिस वक्त जमीर की तरफ मुजाफ है। समझ आ रहा है? जी उस्ताद जी, ज़मीर की तरफ कैसे उस्ताद जी जी? उस्ताद। इसकी मिसाल आगे आ रही है। इसनानी व इसनतानी, इनका रफा अलिफ के साथ होगा, और नसब व जर या माकबल मफ्तूह के साथ होगा। यानी या होगा और उससे माकबल मफ्तूह होगा। जैसे जा रजुलानी व किलाहुमा, यानी जा किलाहुमा। अब ये किला देखो मुजाफ है किसकी तरफ? हुमा ज़मीर की तरफ। व इसनानी, वराई तो रजुलैनी व किलैहिमा व इसनैन। अब देखो ये जो है ना वो नसब है इसका। अब नसब किसके साथ है? नसब या के साथ है, और उसका मकबल क्या है? मफ्तू है। जैसे अब या देखो रजुलैन में या है, नून से पहले या, और उससे मकबल लाम मफ्तू है। और इसी तरह किलैहिमा, या है उससे पहले वाला लाम, वो क्या है? वो सर जी। मफ्तू है। वैस नहीं, वमरर तो बिरजुलैनि व किलैहिमा वैस नहीं। आगे हो गया जमा मुज़क्कर सालिम, जैसे मुस्लिमून। यहाँ तक काफी है। जी सर जी। इसमें अगर कोई बात समझ नहीं आई, वो साथी जो है फिर वो व्हाट्सएप पर इंशाल्लाह इस पर बहस करेंगे। साथी व्हाट्सएप पर हाजिर रहे। अगली तमरीन खोलें। जी सर जी, मैं करता हूँ। जी पढ़ें जी। मीर साहब पढ़ो। जी चलेगा। उस्मान अली भाई। जी बिस्मिल्लाह। अन्नुस्र जी जी मैं वाजिबुन। पढ़ता हूँ। जी अन्नुस्खु वाजिबुन। जी अन्नुस्खु मुफरद मुरक्कब में से मुफरद है। मुफरद की तीन इकसाम, इसम फिर हरफ में से इसम है, और इसम की अलामत अलिफ लाम का दाखिल होना है। और इसमें ये मोरब है, मुतमक्किन है। सल्लाह और हामिद, सल्लाह हामिद यहाँ से रहता नहीं है। जी यहाँ से पढ़ लेते हैं। सल्लाह हामिद। जी सल्ला हामिदुन, हज़रत सल्ला मुफरद मुरक्कब में से मुफरद है। मुफरद की तीन इकसाम, इसम फिल हरफ में से फेल है, और फेल की अलामत यानी ये फेल माजी है, और माजी सारा मबनी है। और ये जी मबनी है। और उसके बाद हज़रत मेरे ख्याल में फेल तो हो गया मुकम्मल। आगे हामिदुन मुफरद मुरक्कब में से मुफरद है। मुफरद की तीन इकसाम, इसम फिल हरफ में से इसम है, और इसम ये अलम है जी, तनवीन है इसके ऊपर अलामत। और इसमें मुतमक्किन है, मुअरब है, और ये वाहिद है जी। और ये मुज़क्कर है। मुफरद मुज़क्कर मुअन्नस में से मुज़क्कर है, और वाहिद मुसन्ना मजमू में से ये वाहिद है। मारिफा और नकरा में से। मारिफा नकरा में से मारिफा है, और मारिफा ये आलाम है, चूंकि अलम है इसलिए मारिफा है जी। और सल्ला हामिद मुफरद मुरक्कब में से मुरक्कब है। मुरक्कब की दो इकसाम, मुरक्कब मुफीद, मुरक्कब गैर मुफीद में से मुरक्कब मुफीद है। और मुरक्कब मुफीद की दो इकसाम, जुमला खबरिया जुमला इंशाइया में से जुमला खबरिया है। और जुमला खबरिया की दो इकसाम, जुमला फेलिया खबरिया जुमला इसमिया खबरिया में से जुमला फेलिया खबरिया है, क्योंकि इसके शुरू में फेल है। और ये सल्ला हामिद सल्ला मुस्नद है,
اور مسند ہے اور فعل ہے، حامد مسند الیہ ہے اور فاعل ہے، تو صلی حامد مسند یعنی فعل اپنے فاعل سے مل کر جملہ فعل یا خبریہ ہوا، یعنی صلی حامد، حامد نے نماز پڑھی۔ چلو جی ٹائم ہو گیا، حاضری بھی سب لے لیں، حاضری میں نے لے لی ہے۔ مزید انشاءاللہ سبق پڑھیں گے۔